अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, पहलगाम हमला फिर से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मोदी सरकार के ड्रामे हैं कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। भारत जंगी जुनून में मुब्तला हो चुका है, ऐसा महसूस हो रहा है। सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया है। अब पाकिस्तान फ्रंट फुट पर खेलेगा और भरपूर और डटकर जवाब देगा और मुंह तोड़ जवाब देगा हमेशा की तरह। पाकिस्तान के हिस्से का पानी रोकना या मोड़ना जंगी इकदाम तस्वर होगा। पाकिस्तान ने रद्द-ए-अमल दिया और अपना मौक़िफ़ भी जाहिर कर दिया है। भारतीय आबी जहरीत के पाकिस्तान पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इस पर जरूर बात करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल दिया गया है, क्या ये काफ़ी है या मजीद कुछ बात करने की ज़रूरत है। पानी इंसानी बका के साथ साथ मुल्की मईशत में भी अहम किरदार अदा करता है क्योंकि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है। और क्या भारतीय जहरीत पर आलमी अदालत इंसाफ या अक़वाम मुत्तहिदा कोई नोटिस लेगा या नहीं, ये भी हमारी गुफ्तगू का हिस्सा रहेगा। जबकि भारतीय जहरीत पर कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास मुनक्कद किया गया वज़ीर आज़म की सरबराही में और अहम फैसले किए गए। शिमला समेत भारत के साथ तमाम मुआहिदे मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया गया। क्या असरात मुरतब होंगे खिते पर, जबकि कौमी सलामती कमेटी ने भारतीय इक़दाम को गैर जिम्मेदाराना भी करार दिया गया। दूसरी अहम जो डेवलपमेंट हुई है कि वफाक और सिंध हुकूमत में इत्तफाक हो गया उन 6 कनाल्स का मामला जो कि काफ़ी दिनों से ज़ेर बहस था और ऐसा महसूस हो रहा था कि दोनों जानिब से ये एक रिफ्ट की सी कैफियत है। अब बहरहाल इसका नतीजा सामने आया और बाहमी इत्तफाक राय से ये कहा गया वफाक की जानिब से कि बगैर तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए वे सिंध हुकूमत के हम इन कैनाल्स पर कोई काम नहीं करेंगे। बहुत अच्छी बात है कि वफाक ने इस पर अहम बयान जारी किया और अहम मुलाकात का नतीजा भी करार दिया जा रहा है इसको। ये तमाम आज के मौज़ूआत हैं जिन पर हम बात करेंगे और मेरे साथ जो स्टूडियोज़ में मेरे गेस्ट ने ज्वाइन कर लिया, मैं उनका तारुफ करवा दूँ। किसी तारुफ के वैसे वो मुताज हैं नहीं। मुनव्वर मिर्ज़ा साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और अक्सर हम इनके तज्ज़ियों से इस्तेफ़ादा करते हैं। खुश आमदीद कहेंगे मुनव्वर मिर्ज़ा साहब आपको प्रोग्राम में। बहुत अहम मामला जो इस वक्त खिते की सूरत हाल है उस पर हम आगाज़ करेंगे प्रोग्राम का कि पाक इंडिया बॉर्डर पर तो हमेशा से ही एक टेंशन क्रिएट रहती है, लेकिन अब जो पहलगाम हमला हुआ और फिर उसके बाद जो सोशल मीडिया पे एक तूफान बर्पा हो गया और फिर उसका रद्द-ए-अमल दिया गया पाकिस्तानी सोशल मीडिया के जो करता धरता थे, तो कैसे देखते हैं आप इस तमाम सूरत हाल को, क्या असरात मुरतब होंगे? देखिए, जहाँ तक पहलगाम का वाक़या है पहले उसको ले लें जी, क्योंकि यही जड़ है ना सब। जी जी, इस पे नहीं वैसे मुनव्वर साहब यहाँ मैं आपसे, जड़ तो कहीं और है, मोदी सरकार के दिमाग में भी बहुत कुछ चल रहा होता है, लेकिन अभी वजह यही बनी है, ये बात ठीक है। तो इस पे मैं कोई कमेंट करने के बजाय स्टेट का जो मौक़िफ़ है वो बयान कर। ठीक है। सबसे पहले कल शाम को, पर उसी दिन शाम को पाकिस्तान का जो फॉरेन ऑफिस की स्पोक्समैन थी उन्होंने बयान दिया था। ठीक है। उन्होंने कहा कि हम हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं, ना सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि जिन लोगों का वो हुआ है इसमें कत्ल हुए हैं या जो भी कुछ कह रहे हैं आप और हलाक हुए हैं और साथ ही जो जख्मी हुए हैं उन तक के लाहिकीन के साथ। मुमताज ज़रा बलोच ने फॉरेन कंडोलेंस की थी, फॉरेन बयान आया था। इसका मतलब है दिस इज द स्टेट वर्जन। जी जी। बाकी आप सोशल मीडिया पे क्या कहते हैं या मेन स्ट्रीम मीडिया पे क्या कहते हैं, वो तज्ज़ियाकार हैं, वो ये इनके अपने अपने ख्यालात हैं। Let us come to the state, क्योंकि this is state versus state. ठीक है। This is not media versus media. वो करते रहे आप। इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया गया, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया। दूसरे कल ख्वाजा आसिफ ने फिर एक बड़े प्रोग्राम के अंदर करते हुए उन्होंने भी यही कहा कि जो स्टेट का मौक़िफ़ है वो ये है कि हम तो खुद दहशतगर्दी का शिकार हैं। ठीक है। और हमसे ज़्यादा कोई दहशतगर्दी का शिकार नहीं है और हम वो स्टेट हैं जो कि दहशतगर्दी के खिलाफ बिल्कुल यानी फ्रंट लाइन के ऊपर हैं। सारी दुनिया जानती है हमसे ज़्यादा किसी ने नुकसान नहीं उठाया। बिल्कुल। तो ये हमारे पे इल्ज़ाम लगाना, ताहम इसके बावजूद उन्होंने ये कहा कि एज ए स्टेट हम इसकी मजम्मत करते हैं। ठीक है। तो मतलब ये कि पहलगाम वाक़या जो हुआ है, जो उसमें लोग हलाक हुए, पता है कुछ गैर मुल्की भी हैं, कुछ टूरिस्ट हैं, मतलब उनका तो कोई वो नहीं है, तो और पाकिस्तान का उससे लेना देना कुछ नहीं है। और अभी एक और बात मैं आपको बता दूं, वो मेजर जिसकी बात की जा रही थी कि वहां पे उसको कत्ल किया गया, उसकी बीवी के जो बयानात आए थे, अब वो
वीडियोस आ रही हैं कि वो वाकया ही नहीं हुआ, वो पुराना कोई वाकया था जिससे उसको जोड़ दिया गया, वो शख्स ही वो ही नहीं है, वो आपको मालूम है फेक वीडियो थी। फेक न्यूज़ जो है ये बहुत आम है यूट्यूब के ऊपर, और इंडिया वाले इसको खेलना खूब अच्छी तरह जानते हैं, आपको मालूम है। तो यकीनी बात है उनका सोशल मीडिया, उनका जो IT है वो बहुत स्ट्रांग है, ये तो दुनिया में फैला हुआ है उनका, तो हर जगह वो मौजूद है, तो वो ये खेलना खूब अच्छी तरह जानते हैं, है ना। तो लेकिन ये जो आप देख रहे हैं कि स्टेट ने स्टेट के साथ क्या किया है, हमें ये देखना चाहिए। कल उन्होंने इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड किया है, खत्म नहीं किया, उन्होंने कहा सस्पेंड किया, मतलब अपने रोल, ठीक है। तो इंडस वाटर ट्रीटी आपको पता है 1960 में बनी थी, अगर आप उसकी सारी टेक्निकलिटीज जानती हैं तो यूनिलेटरली आप उससे विड्रॉ नहीं कर सकते। उसकी एक कमेटी है बाकायदा, उसके अंदर इंडस वाटर कमिश्नर्स होते हैं, एक पाकिस्तान की तरफ से होता है, एक इंडिया की तरफ से होता है, वो हर साल मुलाकात करते हैं। मेरी मालूमात के मुताबिक शायद 2-3 साल से इसका इजलास भी नहीं हुआ है, इन कमिश्नर्स का इजलास नहीं हुआ। आपको ये बता दूं कि ये जो इंडस वाटर ट्रीटी है ये वाहिद यानी फोरम है जिसके ऊपर इंडिया और पाकिस्तान के हाई लेवल की मीटिंग जो है मुसलसल जारी, बातचीत होती रहती है। अच्छा, तो मतलब इसको वो करना, एक तरफा कोई भी मुअत्तल नहीं कर सकता। हाँ, इसे रिवोक करने का कहना ये मुनासिब, ये देखिए जरा बात हो जाए कि ये असल में ये इंडस वाटर ट्रीटी बहुत मुख्तसर मैं करूंगा, बिल्कुल बहुत बात हो रही है ताकि हमारे जो नाज़रीन हैं उनको भी नॉलेज हो। 6 दरिया हैं जो पाकिस्तान के वेस्टर्न दरिया कहलाते हैं, ठीक है ना, वो पाकिस्तान में आया करते थे, आपको मालूम भी है, इंडस है, चनाब था, सतलज था, रावी था, ब्यास था, ये है ना। तो 1960 में अयूब खान और जवाहरलाल नेहरू के दरमियान ये साइन हुआ, है ना। उसके बाद तय ये हुआ कि 3 दरिया जो हैं वो इंडिया के तसर्रुफ में दे दिए जाएंगे, ठीक है। 3 दरियाओं पे उनका, जिसमें रावी था, फिर एक सतलज था, फिर एक और क्या कहते हैं था 3 दरिया उनको दिए गए, और पाकिस्तान के हिस्से में इंडस आया, झेलम आया, और तो ये जो दरिया थे इनके ऊपर भी इंडिया को ये राइट नहीं है कि वो पानी रोके। वो डैम बना सकता है, डैम इसलिए बना सकता है जैसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि उसमें तो फ्लो जारी रहता है ना, वो पानी जो है वो फ्लो। लेकिन यहाँ पर भी इंडिया ने बहुत ज्यादा चीजों को अपने हिसाब से लेके वो चला है, क्योंकि हम ये देखते हैं कि रावी भी खुश्क है, चनाब भी खुश्क है, मतलब रावी तो है ही उनके पास, आपने खुद दे दिया है। अच्छा, हाँ, ये 3 दरिया तो आपने उनको दे दिए हैं, तो ये 1960 के उसके तहत दे दिए गए हैं। तो ये कहना कि बहाव को भी रोक सकता है, नहीं, ये दरिया आपने उनको दे दिए हैं, क्या आप, ये दरिया आपके हैं, अच्छा, इससे आप अपने इलाकों को सैराब करें, और 3 दरिया उन्होंने हमें दे दिए हैं। जैसे इंडस रिवर तो यहाँ तक आ रहा है ना दरिया, आपने देखा यहाँ तक समंदर तक जाता है। समथिंग शुड बी वेरी क्लियर, मतलब हम ऐसे हवा के अंदर बातें करते रहे तो अच्छा नहीं लगेगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये है कि 3 दरिया जो हैं वो, लेकिन आपने देखा होगा कि अगर सपोजिंग इसकी इम्प्लीकेशंस ले लें, तो मैंने पहली बात जो आपको कही है कि इसकी सबसे बड़ी इम्प्लीकेशन ये है कि जंगें हुई पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, 65, 71, वो कारगिल, और लेकिन उसके दौरान भी इंडस वाटर ट्रीटी को किसी ने नहीं छेड़ा, इसका नाम कभी नहीं आया दरमियान, इसे कभी नहीं छेड़ा गया, क्योंकि अच्छा, दूसरी ये टॉकिंग पॉइंट है, मैंने आपको बता दिया, हर साल जो कमिश्नर्स हैं, और इसके गारंटर्स कौन है, कोई छोटे मोटे लोग नहीं हैं, यानी आप यूं कह लीजिए यूनाइटेड नेशंस है उसका, वर्ल्ड बैंक उसका इदारा है, उसने बीच में पढ़ के ये काम करवाया था। उस वक्त ब्रिटेन वगैरह बड़े पावर्स से, तो वो भी सब इसके अंदर आ गए थे, तो बिग पावर इसके गारंटर्स भी हैं, ठीक है। तो ये कह देना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, ये मानी खेज बात नहीं है। मतलब ये कि इससे ये पता चलता है कि इंडिया ने कोई ऐसा स्टेप नहीं उठाया है जो पाकिस्तान को फौरी नुकसान पहुंचा, इसलिए कि आप कम से कम 2-3 महीने तक तो वो रिवर्स को, उनके पास ना रिजर्वायर्स हैं ऐसे, वो बलिगार डैम उनका एक है, वो कौन सा कृष्णा डैम है उनके पास, जिसके अंदर वो पानी स्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नतीजा ये है कि वो इस वक्त तो पाकिस्तान का पानी रोक भी नहीं सकते। अच्छा, दूसरी एक और बात है, इस वक्त तो दरियाओं में वैसे ही पानी कम है, कहाँ है इतना पानी कि आप रोक के क्या कर लेंगे। तो ये जो स्टेप है ना इंडिया का,
मगर वो जो डिप्लोमेटिक स्टेप है। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल इस पर भी बात करेंगे। मेजर रिटायर्ड फवाद सिद्दीकी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम फवाद सिद्दीकी साहब। जी वालेकुम सलाम। मेजर साहब बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। भारत जो है वो जंगी जुनून में मुब्तला नजर आ रहा है। सिंध-तास मुआहिदा मुअत्तल करने का कह दिया, जबकि सिंध-तास मुआहिदा कभी भी जिक्र नहीं हुआ। अभी हम यही बात कर रहे थे कि दो जंगें हमने कर ली, लेकिन कभी भी इस पर बात नहीं, उसको नहीं छेड़ा गया। लेकिन अब इस तरह की बात करना बड़ी बचगाना सी सोच है। कैसे देखते हैं आप खिते की सूरत हाल को? जी बहुत बहुत शुक्रिया सवाल साहब कि देखिए इसमें तो कोई अचंभे की बात नहीं है कि जो इंडिया का इस वक्त रियोटिक है दुनिया के लिए, ये तो इसका पुराना एक काम है। आप इससे पहले देखें जब भी कोई इस किस्म के वहाँ अटैक इंसिडेंट्स होते हैं वो और वहाँ का जो मीडिया है और वहाँ की जो हुकूमत है बगैर किसी तहकीक के फौरन ही उसका इल्जाम जो है वो पाकिस्तान में लगा देते हैं। जहाँ तक पहलगाम की ताल्लुक है, आप देखिए तकरीबन 12 लाख के करीब इस वक्त फौज जो है हिंदुस्तानी फौज जो है वो काबिज है कश्मीर में, और 2019 से आप देखें उसको एक जेल का दर्जा दे दिया गया है जब से आर्टिकल 370 जो है रिवोक हुआ है। और वहाँ चप्पे चप्पे पर जगह जगह पर जो है वो उनकी फौज तैनात है, उनके सिक्योरिटी इदारे तैनात हैं, उनकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी तैनात है। और इसके इतनी ज्यादा सिक्योरिटी होने के बावजूद जो है वो इंसिडेंट होना ये इसकी निशानदेही करता है कि ये जो प्लानिंग है ये सिवाय गवर्नमेंट के इदारों के अलावा कोई नहीं कर सकता, और उसका एक ही मकसद है, और वो मकसद ये है कि जो कश्मीर में इस वक्त सोरिश दोबारा जन पकड़ रही है उसको किसी तरह जो है वो वहाँ की जो अवाम है उसकी नजरें जो है वहाँ पे डाइवर्ट करना, और उसके पास एक ही हल है कि वो तमाम जो है जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान पे डाल दे। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब दुनिया जो है वो ये बावर कर चुकी है कि पाकिस्तान जो इस खित्ते में वो प्रॉब्लम पाकिस्तान नहीं है बल्कि इंडिया है, और जिसका जो सबूत है अब वो इंडिया का जो दहशतगर्दी जो एक्सपोर्ट कर रहा है वो सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, वो दुनिया में दहशतगर्दी है वो जारी है। कनाडा ने इसका सबूत पेश किए हैं, अमेरिका ने सबूत पेश किए हैं। जहां तक सार्क ममालिक का ताल्लुक है वो कोई मुल्क ऐसा इस वक्त बचा नहीं है जहां इंडिया ने अपनी दहशतगर्दी की जो है निशानियां छोड़ी ना हो, और उसके सबूत के तौर पे जो है वो इंटरनेशनल मीडिया पे या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पे उसको पेश न किया गया हो। हमारे हालिया वाकयात जो है जाफर एक्सप्रेस का वाकया है उसके तमाम ताने बाने जो है वो रॉ के और इंडिया की तरफ उठते हैं, जिसके सबूत जो है वो हमने मुहैया भी किए। इससे पहले आप देखें हमारा पास तो उनका एक नेवल सर्विंग ऑफिसर पोजीशन जो है वो मौजूद है, और इस चीज का वो इतराफ कर चुका है कि उसने बलूचिस्तान में और इसी तरह केबीके में किस तरह जो है वो रॉ के जो है वो इंडिया का एज अ टूल ऑफ टेरर जो है वो इस खत्ते में मौजूद है। तो मैं नहीं समझता कि अब ज्यादा इस किस्म की जो इंडिया की अय्यारियां हैं वो छुपेंगी, और दुनिया जो है इसका अब नोटिस लेगी कि इस किस्म के जितने भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस अब हुए हैं या इससे पहले भी हुए हैं उसकी सुनवाई अब इंडिया को दुनिया की तरफ से शायद ना मिले। अच्छा फवाद सिद्दीकी साहब, बड़े शर्म की बात है ये इंडिया के लिए और मोदी सरकार के लिए कि वो अपनी अय्यारी दिखाने की तो कोशिश करते हैं, लेकिन क्योंकि ऑब्वियसली ये इतनी जदीद टेक्नोलॉजी है, हर किसी के पास कैमरा भी है और सब कुछ है। अब ये फेक वीडियो जो इन्होंने किसी पुराने वाक़े को उसके साथ जोड़ दिया, पहलगाम हमले में जो वीडियोज इन्होंने शेयर की और बहुत सारे सवालात उठा दिए तज्जियाकारों ने, तो आप समझते हैं कि इंडिया एक जंगी जुनून में मुब्तला हो चुका है और वो पहले ही जो खिते में एक इकोनॉमिक वॉर जारी है, अब वो फिर खिते की जो मईशत है उसको मजीद बिगाड़ने के लिए उतर गया है? जी देखिए इसमें तो कोई दो राय नहीं शुमाल साहब। देखिए वहाँ का जो इस वक्त की हुकूमत है, जो मैं हमेशा बात करता हूँ, चाणक्य के पैरोकार हैं, RSS की पैदावार है, और उनका काम में अमन को बर्बाद करना ही है। जो अखंड भारत का कॉन्सेप्ट है वो उसको लेके चल रहे हैं। और आप देखें ये जो दहशतगर्दी का जो इल्जाम वाले लोग हैं वो अपने ही मुल्क में जो माइनॉरिटीज हैं, चाहे वो क्रिश्चियंस हैं, चाहे वो मुसलमान हैं, चाहे वो सिख हैं,
ان کے ساتھ کس قسم کا ظلم جو ہے وہ برپا کیے ہوئے ہیں. کشمیر 2019 سے جو ہے وہ ایک جیل بنا ہوا ہے اور وہاں کس قسم کی بربریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے یہ دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا اس سے اور آگے بھی لے جاؤں گا کہ اس قسم کے جو فالس فلیگ جو ہیں جو کشمیر میں اس سے پہلے بھی ہوئے, پلوامہ کا ہوا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہاں کس قسم کی جو ہے وہ ریئیکشن ہوا اور اب بھی ہے. یہ بیسیکلی سازش ہے جو انڈیا اس وقت اپنی جو فیڈریشن ہے مختلف جو اس کے وہاں اسٹیٹس ہیں اس میں وہ کھو رہا ہے, چاہے وہ آسام ہے, ناگالینڈ ہے یا منی پور ہے, اسی طرح کشمیر ہے. اپنی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے وہ اس قسم کی جو ہے وہ شر پسندی جو ہے اس کا سہارا لیتا ہے. تو دیکھیں فواد صدیقی صاحب, اپنی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے, کیونکہ 17 تحریکیں تو ابھی بھی چل ہی رہی ہیں بھارت کے اندر, اس کو اپنے اندرونی بڑے خلفشار کا اور انتشار کا سامنا ہے, تو یہ تمام چیزیں اسی کے منظرنامے کو تبدیل کرنے کے لیے ہیں. جی بالکل اسی طرح ہے. دیکھیے اس سے پہلے بھی جب امریکن پریزیڈنٹ کی آمد ہوئی تھی تو یہی فالس فلیگ ہوا تھا. اب آپ کو پتا ہے وائس پریزیڈنٹ جو ہے وہ وانس وہاں موجود تھے امریکہ کے, تو یہی تھا. اور اس سے پہلے بھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پچھلے کچھ مہینوں سے تمام انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ بات تو آ رہی تھی کہ امریکہ کے جو نائب صدر ہیں ان کی آمد پر انڈیا جو ہے کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر ضرور کرے گا, اور اس کا ثبوت جو ہے انڈیا نے دیا. یہ عوام بھی وہاں, اب آپ دیکھیے پچھلے 2 دنوں سے وہاں کے جو باشعور عوام ہے وہ بھی اب آواز, انڈیا کی جو عوام ہے وہ بھی اپنی حکومت کے خلاف یہ آواز اٹھانے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اس قسم کی جو کارروائیاں ہیں وہ انڈیا میں اب ان کی جو فیڈریشن ہے اس کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں اور دنیا میں اس کی سبکی بھی ہو رہی ہے. لیکن جو میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ کشمیر میں جو اس وقت دوبارہ جو شورش پکڑ رہی ہے اور وہاں جو انہوں نے کشمیر کا سٹیٹس چینج کر دیا ہے, یہ اس کا ریئیکشن ہے. اور جو یہ ریئیکشن ہے وہ اسی طرح کرنا ہے جس طرح میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ چپے چپے پر تو وہاں ان کی سیکورٹی فورسز موجود ہیں. اب 12 لاکھ سے اوپر تواجد کر گئی ہیں اور دن دہاڑے اس قسم کا آپریشن جو ہے اب وہ کوئی ذی شعور آدمی یہ ماننے پہ تیار نہیں ہے کہ یہ بغیر کوئی گورنمنٹ کی اسسٹنس کے ہوگا. اچھا میجر فواد صدیقی صاحب, اس بارے میں بھی ضرور روشنی ڈالیے گا. جو یہ بھارتی جارحیت ہے, جو آبی جارحیت کا اس نے مظاہرہ کیا, سنتاس معاہدہ معطل کرنے کی جو بات کی گئی ہے کل پریس کانفرنس میں, تو اس پر عالمی عدالت انصاف یا اقوام متحدہ کوئی نوٹس لے گا؟ جی بالکل. دیکھیے یہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ جب یہ 1960 میں معاہدہ ہوا تھا اس کا گارنٹیئر جو ہے وہ ورلڈ بینک. ابھی تو صرف اعلان ہوا ہے. پاکستان میں سمجھتا ہوں یہ ویٹ کر رہا ہے کہ کس قسم کا آفیشلی طور پہ جو ہے یہ بات کی جائے, اور جب بات کی جائے گی تو ہم جو اس کا اپروپریٹ ایکشن ہے وہ ضرور لیں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو اب یہ اعلان ہوا ہے ہماری تمام جو سیکورٹی کابینہ ہے اس کی طرف سے ایک ایز اے ون وائس اس میں یہ ہوا ہے کہ اگر یہ معاہدہ جو ہے اس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کی تو یہ پاکستان جو ہے اس کو اعلان جنگ کنسیڈر کرے گا اور اس کا بفٹنگ جواب دے گا. اور انڈیا سمجھتا ہے کہ شاید یہ بات تو پولیٹیکل طور پہ اسٹیٹمنٹ ہوگی لیکن آفیشلی طور پہ اس سے آگے کی بات شاید نہ ہو. ٹھیک. بہت شکریہ میجر ریٹائرڈ فواد صدیقی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, بات ہم کریں گے ضرور, لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. انتہائی اہم موضوع ہے آج کا, بھارتی جارحیت کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں اور خطے کی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہمیں جوائن کر لیا ہے اقبال اڈوانی صاحب نے, معاشی ماہر ہیں اور تجزیہ کار ہیں, ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم اقبال اڈوانی صاحب. وعلیکم السلام.
इकबाल अडवाणी साहब, सिचुएशन आपके सामने है, पुलवामा हमला हो या पहलगाम हमला, पाकिस्तान पे इल्जामात का सिलसिला सेकंड्स के अंदर बस जारी हो जाता है भारत की जानिब से। और जो कल का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी भारत की जानिब से, उन्होंने बताया कि हम सिंध तास मुआहदे को ही मुअत्तल कर रहे हैं। इस आबी जहरियत पे कोई कमेंट करना चाहेंगे? देखिए, एक्चुअल अगर देखा जाए, आप पूरी दुनिया का भी सर्वे करें और देखें हर जगह पे, तो दहशत गर्दी तो भारत हर जगह कर रहा है। कनाडा में इनके लोग पकड़े गए हैं, अमेरिका में इन्होंने किया, श्रीलंका में ये कर रहे हैं, अफगानिस्तान में ये कर रहे हैं, इनका तो सब प्रूफ हो गया है। पाकिस्तान में भी एक रो का एजेंट हमने पकड़ा हुआ है। तो मकसद कहने का ये कि ये सब चीजें खुद करते हैं। अब इनको कुछ ना कुछ, अभी जो नहर के हवाले से जो आप कह रहे हैं, पानी के हवाले से कुछ मुआहदे, कुछ उसका स्टेटमेंट आने वाले थे, कुछ फैसले आने वाले थे। अब उसको उसने रोकने के लिए ये वाला बहाना बना लिया। ये प्रोग्राम, ये जो भी हुआ है, अगर देखा जाए तो भाई आपकी सिक्योरिटी कहाँ है? आपकी सिक्योरिटी में प्रॉब्लम है ना। तो मकसद कहने का है कि खुद इस तरह के वाकयात करवा के यानी प्रेशर बिल्डअप करना है। लेकिन इस बार मुझे लगता है बहुत ज्यादा इनको नाकामी होगी, क्योंकि अभी पाकिस्तान में काफी चेंज आ गई है। और अगर इनमें अगर हिम्मत है तो ये जंग करके देख लें। मुझे नहीं लगता कि भारत टिक सकेगा पाकिस्तान के सामने इस बार जंग में, क्योंकि पाकिस्तान आज मिलिट्री वो पावर बन चुकी है जो भारत को एहसास नहीं है। अगर वो जंग भी करेगा तो मुझे लगता है बहुत ज्यादा पछताएगा। लेकिन जिस तरह इन्होंने पानी का मामला किया है तो ये एक तरह से वॉर डिक्लेयर ही कर दी है। तो मुझे लगता है इनको पीछे हटना पड़ेगा और भारत को पीछे हटना पड़ेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और आज हमारी जो सलामती कमेटी की जो वो हुई थी मीटिंग, मुझे लगता है फर्स्ट टाइम मैंने देखा कि बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी थी और काफी हिम्मत से बात की है पाकिस्तान। और मुझे लगता है कि भारत को पीछे हटना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं आएगा कुछ दिनों के बाद। साहब, पाकिस्तान ने हमेशा ही हिम्मत से बात की है। पाकिस्तान की फजाई हदूद की कभी अगर खिलाफ वर्जी की गई या उसकी सरहदों की तरफ आंख उठा के देखा गया तो पाकिस्तान ने बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया है और नाको चने चिपवाए हैं। नहीं, जो 2019 की आप बात कर रहे हो, मुझे लगता है पाकिस्तान अब उससे भी ज्यादा पावर रखता है आज की तारीख में। 2019 में तो हमने चाय बाई पिलाई थी, मुझे लगता है चाय बाई भी नहीं पिलानी पड़ेगी और इससे भी ज्यादा बहुत खतरनाक जवाब पाकिस्तान देगा। भारत की इतनी हिम्मत नहीं है कि कुछ कर जाए, उसमें हिम्मत नहीं है। इसी वजह से ये वो मुआहदे तोड़ता है जो कोई नहीं तोड़ता। इसका कोई ताल्लुक नहीं है। अगर ऐसे मुआहदों में अगर इनको कुछ करना भी है तो जो ग्लोबल फोरम है वहां पर जाके बात की जाती है। इस तरह तोड़ने का मतलब, इस तरह वन साइडेड फैसले करने का मकसद यही है कि इनको पता है कि वो जंग नहीं कर सकते पाकिस्तान से, तो इस वजह से वो इस तरह की चीजें कर रहे हैं। ये चीजें तो मतलब है ही नहीं, इनको इसका राइट ही नहीं है करने का। तो वजह यही है कि करने की कि इनकी हिम्मत नहीं है कि पाकिस्तान पे ये अटैक करे। ये कितनी भी बातें कर रहे हैं आप, कितने भी इनके चैनलों पे जितनी भी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, इनके जनरल आके, जो भी कर्नल आके, लेकिन ये कुछ भी नहीं कर सकते। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त बात की आपने इकबाल अडवाणी साहब। भारतीय जानिब पर कौमी सलामती इजलास में बड़े फैसले भी किए गए हैं। शिमला समेत भारत के साथ तमाम मुआहदे मुअत्तल करने का भी ऐलान किया गया। पाकिस्तान ने भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया है। हाँ, लेकिन शिमला मुआहदा हम खत्म भी कर देते हैं, लेकिन अगर ये पानी वाला मसला तो हमको हल करना पड़ेगा ना। इसके लिए तो ये तो एक तरह से वॉर डिक्लेयर है। शिमला मुआहदा तो इस तरह है ना कि जो कश्मीर का इशू है वो हम दो मुल्क मिलके इसको सॉल्व करेंगे, किसी तीसरे को इन्वॉल्व नहीं कर सकते, यूएनओ को। वो मुआहदा अगर पाकिस्तान खत्म भी करता है तो, लेकिन उसका पाकिस्तान को इतना कोई फायदा नहीं है कि अगर खत्म भी कर दिया तो चलो, वो तो बात की बात है। लेकिन जो पानी वाला जो मसला है उसको तो सॉल्व करना पड़ेगा। ये तो एक तरह से वॉर डिक्लेयर कर दी है ना। अगर ये इस पे खड़े रहेंगे, और क्योंकि अभी देखें वर्ल्ड बैंक या जो भी बीच में है तो उनकी तो कोई सुनता नहीं है। आजकल तो ऐसे हालात हो गए हैं कि जितने भी ग्लोबल के जो फोरम है उनकी तो वैल्यू खत्म कर दी है। इसराइल की वॉर के बाद आपने देखा कोई किसी को पूछता नहीं है, कोई भी फैसला आ जाता है। नेतन्याहू है जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर, इनको तो कोर्ट ने, इंटरनेशनल कोर्ट ने इनको अरेस्ट करने का कहा है, लेकिन अभी तक किसी ने अरेस्ट किया। तभी जो जितने भी इंटरनेशनल जो ग्लोबल फोरम है उनकी अभी वो इमेज ही नहीं रही कि वो कोई चीज इंप्लीमेंट करवा पाए। ये पाकिस्तान को खुद लड़नी पड़ेगी जंग। और मुझे लगता है जी अडवाणी साहब, जो आलमी अदालत इंसाफ है या अक़वाम मुत्तहिदा है, तो ये इस पर ये कोई एक्शन नहीं ले सकते? दरमियान में तो ये लोग नहीं, आज इनमें इतनी कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि अमेरिका और इसराइल ने इनका ये हाल कर दिया है इस बार। ये तकरीबन 1 साल से इन्होंने क्या क्या फैसले किए हैं, कौन सा फैसला इंप्लीमेंट करवा पाए हैं ये लोग? कोई फैसला अपना इंप्लीमेंट करवा नहीं पाए। हमको उनकी तरफ देखना ही नहीं है, हमको खुद को फैसला करना है। भले जंग होती है तो जंग करनी है, अपने हुकूक खुद ही हासिल करने हैं। आप सोचते हैं कि ये
اقوام متحدہ کچھ کرے گی، ان کی کوئی ابھی وقت نہیں رہی، ورلڈ بینک وغیرہ یہ ابھی کچھ بھی نہیں کر سکتے. آج یہ اس حال میں نہیں ہے کہ کوئی اپنی کوئی چیز انوالومنٹ، کوئی چیز اپنی وہ کروا سکے. امپلیمنٹ انہوں نے کہاں کروایا ہے؟ کچھ کروا پائے؟ یہ اتنے سالوں سے جو ظلم ہو رہے ہیں دنیا کے اندر، ون سائڈڈ فیصلے آتے ہیں، اور اگر یہ کوئی ان کے خلاف فیصلہ کر بھی لیتے ہیں تو آج تک انہوں نے کبھی امپلیمنٹ کروا پائے ہیں؟ نہیں. پاکستان کو خود کو آنا پڑے گا، فرنٹ پہ آ کے لڑنا پڑے گا، جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور اس ایشو کے اندر پورا پاکستان ایک پیج پہ ہے. آج آپ نے دیکھا شہباز شریف نے ایک بہت اچھا ڈیسیجن لیا، جو پیپلز پارٹی سے اختلافات چل رہے تھے اس کو بھی ختم کر لیا. اسی طرح ہم کو متحد ہونا چاہیے، متحد ہونا پڑے گا. بھارت کچھ بھی نہیں کر سکتا، ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں گے، اور پاکستان میں یہ قابلیت ہے. بالکل بالکل پاکستان میں قابلیت ہے، اور اس کا مظاہرہ کئی دفعہ ہو بھی چکا ہے. منور مرزا صاحب بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. اقبال صاحب، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. منور مرزا صاحب، آپ اتفاق کریں گے اقبال دیکھیے میں آپ کو دو تین باتیں بتا دوں بہت کلیئرلی. ایک تو ہے ان کا میڈیا بول رہا ہے، ہمارے بھی مبصر اسی طرح بول رہے ہیں، تو یہ بڑا اپریشیبل بات ہے کہ اسی طرح جو آپ کہہ رہی ہیں نا منہ توڑ جواب دینا چاہیے، تو یہ اس کو کہیں گے. تو کوشچن یہ کہ کچھ باتیں کلیئر ہونی چاہیے نا، ایسا نہ ہو عوام بالکل جذبات میں ہی بہتی رہے خام خواہ کے لیے. پہلی بات میں آپ کو بتا دوں، یہ جو تاس کا جو معاہدہ ہے نا، یہ بڑا ہی دنیا کے اندر بیسٹ معاہدہ کا سمجھا جاتا ہے. یہ واحد معاہدہ جو 1960 سے لے کر آج تک، آپ اس کا سال گن لیں خود ہی، یعنی 65 ایئرز ہو گئے ہیں کہ یہ مسٹیک کر رہا ہے. تو یہ پاکستان کو بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے، انڈیا کو بھی جاتا ہے، دونوں کو، کہ انہوں نے پوری جنگوں کے باوجود بھی اسے نہیں کیا. سیکنڈلی، اس کے اندر آلریڈی آربیٹریشن کونسل موجود ہے جس میں پاکستان ایک مرتبہ نہیں 10 مرتبہ جا چکا ہے. انڈیا بھی اسی طرح جاتا ہے جب کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے. جیسے آپ کو معلوم ہے ابھی 2 سال پہلے یہ ہوا تھا کہ پاکستان میں فلڈ آئے تھے، تو پاکستان نے یہ کہا تھا کہ انڈیا نے اپنی دریا چھوڑ دیے ہیں، پانی بھی کھلا چھوڑ دیا ہے. تو یہ اس کے آبی جارحیت ہی کہا تھا نا اس وقت آپ نے. تو وہ کہاں گئے تھے آپ؟ کیا یونائٹڈ نیشنز میں گئے تھے؟ کیا ضرورت ہے یونائٹڈ نیشنز میں جانے کی جبکہ آلریڈی آپ کا اچھا پھر آپ نے کمیشن مقرر کیے ہوئے ہیں. تو مطلب آپ اوور اسٹیپ تھوڑی کر سکتے ہیں. انڈیا نے معطل کیا ہے تو آپ انڈیا کو کارنر اس جگہ کریں جہاں پر کہ آپ کو کرنا چاہیے صحیح طریقے سے. اچھا، دوسرے ایک بات میں اور بھی بہت کہہ دوں. دیکھیے، نہ تو پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہم کوئی جنگ کریں گے، نہ انڈیا نے کوئی یہ کہا جنگ. آپ کے خیال میں دونوں ملکوں کے عوام کے لیے یہ اچھی بات ہے کہ یہ کوئی جنگ ونگ کی جائے؟ لیکن صورتحال تو یہی کریٹ کر رہے ہیں نا. دیکھیے، اگر وہ کر رہے ہیں نا، یہ تو میڈیا پہ کر رہے ہیں نا. ابھی تک جو انڈیا کے جو بیانات آئے ہیں اس میں تو انہوں نے جو آفیشیل ہیں، دیکھیں ہمارے بھی تو آفیشیل کے بیانات آ رہے ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اسے امپلیمنٹ کیا تو وہ امپلیمنٹ کر ہی نہیں سکتے. پہلی بات تو پہلے ہم ایک بات بڑی کلیئر کر دیں کہ یہ ایک ہوکس ہے. مطلب جیسے آپ کہتے ہیں جذباتی باتیں، فلیگ مارچ کیا، فالس فلیگ، تو یہ ایک پریس کانفرنس اپنے عوام کے لیے تھی، یہ آپ کے لیے نہیں تھی. اس لیے یہ بڑی اہم بات ہے اقبال اڈوانی صاحب کہ جو بات آپ اس سے پہلے بھی فواد صدیقی صاحب میجر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا کہ انڈیا اپنے عوام کو یہ باور کرانے کی بھی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بہت مضبوط پوزیشن پہ ہیں، یہ گورنمنٹ بڑی مضبوط ہے. انڈیا کے اندر ہی کچھ جو تحریکیں 17 تحریکیں تو ویسے ہی چل رہی ہیں اور کچھ خالستان وغیرہ کے بھی معاملات چل رہے ہیں، تو اس سے نمٹنے کے لیے بھی یہ توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. دیکھیں، میں یہ بات نہیں کر رہا کہ میرا مقصد کہنے کا ہے کہ پرابلم کہاں ہے، ان کی سیکیورٹی میں پرابلم ہے. پاکستان کہاں سے آ گیا؟ میڈیا کے ذریعے یا کسی بھی ذریعے پاکستان پہ پریشر بلڈ اپ کرنا باقی جو ہمارے جتنے جو ویزا پہ گئے ہوئے تھے لوگ، ان کو سب کو 48 گھنٹے یا 2 دن 3 دن کا نوٹس دیا کہ وہ چلے جائیں. تو یہ کیا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ ہم تجارت بند کر دیں گے، یہ کیا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ ہم پانی بند کر رہے ہیں، نہریں بند کر دی. یہ اناؤنسمنٹ تو یہی کر رہے ہیں نا، میڈیا کے ذریعے کر رہے ہیں، کسی بھی ذریعے کر رہے ہیں. میڈیا کے ذریعے ہی پیغام آج تک تو دیا، آج کل تو دیا جا رہا ہے نا. میڈیا کے ذریعے ہی نا. اپنی میڈیا کو تو نہیں روک نہیں سکتے. کیا روک سکتے ہیں نا؟ اپنی پبلک کو شانت کرنا ہے، اپنی پبلک کو شانت کرنا ہے. اپنی پبلک کو اگر ہاتھ میں رکھنا ہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ پڑوسی ملک کے اوپر بمباری شروع کر دیں، ہر طرف میڈیا کو چھوڑ دیں. بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے کل جو پریس کانفرنس کی گئی ہے اس میں یہ پوائنٹرز دیے گئے ہیں. ہیلو، کیا ہوا؟ آواز نہیں آ رہی. جی، میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے کل جو پریس کانفرنس کی گئی ہے اس میں یہ پوائنٹرز دیے گئے ہیں کہ سنتاس معاہدہ معطل کر رہے ہیں، ویزے ختم کر رہے ہیں، 48 گھنٹوں. یہی تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، تو یہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں. تو یہ وار ڈکلیئر کرنے والی بات ہے نا.
اس میں جذبات ہونے کی جذباتی کیوں نہیں ہو؟ جب ایک ملک میں فورن منسٹری ان کی یہ بات کر رہی ہے تو اس کے بعد آپ کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے کہ آپ اپنے خاموشی سے بیٹھے ہیں، اپنے چینل کو بولیں آپ کچھ بھی نہیں کریں، اور ان کو جو دل میں آئے گالیاں دے رہے ہیں، کیا کیا بول رہے ہیں، آرمی کے اوپر کرٹیسائز کر رہے ہیں، ملک کے اوپر کرٹیسائز کر رہے ہیں، تو کیا یعنی پانی بند کرنے کا مقصد کیا ہے کہ آپ نے ووٹ ڈکلیئر کر دی؟ کیسے 25 کروڑ عوام 24 کروڑ عوام کا کیا ہوگا؟ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جواب تو دینا پڑے گا، میڈیا کے ذریعے بھی دینا پڑے گا، اور اگر کچھ نہیں ہوگا تو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا۔ باقی انڈیا بھول جائے کہ پاکستان سے جنگ کرنے کی اس میں قابلیت نہیں ہے، نہ اس میں صلاحیت ہے۔ اگر جنگ دیکھیں، یہ سلسلہ 80 سال سے ختم ہی کہاں ہو رہا ہے معاملہ، ہر سال کچھ نہ کچھ تو ہے ہی نا، تو کبھی نہ کبھی اس کا کوئی تو سولوشن نکلے گا، اب کسی بھی صورت میں نکلے، کیا کر سکتے ہیں؟ جو ہر چیز مجھے بتائیں، پاکستان ایسا کون سا اسٹیپ اٹھا رہا ہے جس سے کسی کو تکلیف پہنچے؟ آج تک پاکستان نے کہا ہے کہ ہم شملہ معاہدہ ختم کر رہے ہیں، ہم یہ ختم کر رہے ہیں، ہم یوں کر رہے ہیں۔ جو بھی چیز آ رہی ہے انڈیا سے آ رہی ہے۔ افغانستان میں کیا ہے، انڈیا نہیں انوالو پاکستان کے خلاف، کس ملک سے نہیں کروایا؟ بنگلہ دیش میں نہیں کروایا، ہر ملک میں تو ہمارے ساتھ کیا ہے انہوں نے، پھر بھی آج تک پاکستان نے کہاں کچھ کہا ہے؟ یہی کہہ رہے ہیں، یہی سب کچھ کر رہے ہیں، اور ہم خاموش کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ مطلب کب تک یہ خاموش بیٹھتے ہیں؟ جب دل ہوتا ہے کچھ بھی کرتے رہتے ہیں۔ ہمارا میڈیا میں نے نہیں دیکھا کبھی انڈیا کے خلاف اتنی بات کرتا ہو جتنا پاکستان کے خلاف انڈیا کے میڈیا میں بات ہوتی ہے۔ اڈوانی صاحب، اور ایسی صورتحال اس وقت بھی ہوتی ہے جب بھی کوئی اہم شخصیت بھارت کا دورہ کرنے پہ آ رہی ہوتی ہے۔ تو میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو صرف بدنام کرنے کے لیے ہی ماحول بنایا جاتا ہے۔ ابھی وہ امریکن کے وائس پریزیڈنٹ آئے تھے، ان کے سامنے یہ حرکت کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اور بھائی آپ کے پاس جب آپ یہ خود کہتے ہیں کہ 2000 لوگ وہاں ٹورسٹ ہیں، تو وہاں سیکیورٹی تھی ہی نہیں۔ خود وہاں کے انڈیا کے لوگ بول رہے ہیں کہ 2000 ٹورسٹ اس جگہ پہ تھے، سیکیورٹی نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی، تو پھر کیا مقصد ہے اس کا؟ 2000 تو کہیں بھی جگہ پہ کوئی بھی واقعہ ہو سکتا ہے نا، تو آپ نے اپنی سیکیورٹی کیوں نہیں رکھی تھی وہاں؟ اس کا مطلب انڈین خود انوالو ہوئی نا، انڈین سیکیورٹی اس میں انوالو ہوئی نا، سمپل سی بات ہے۔ اب ان کو یہ بہانے بنانے تھے، یہی کر رہے ہیں۔ پاکستان کا کوئی انوالومنٹ نہیں ہے اس واقعے کے بعد، اس واقعے کے ساتھ۔ ٹھیک، پاکستان کو بدنام کرنے کی سازش بھارتی جو حکومت ہے اس کی جانب سے اکثر و بیشتر ہوتی رہتی ہے، اور یہ پہلگام واقعے میں بھی اس نے یہی کیا ہے، اس سے پہلے پلوامہ میں بھی یہی کیا تھا۔ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، اور بہت شکریہ کریں گے اقبال اڈوانی صاحب کو۔ ناظرین، وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے۔ پانی انسانی زندگی کے لیے، انسانی بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے، اور خاص طور پر اس وقت جب آپ ایک زرعی ملک میں رہ رہے ہوں۔ پاکستان کے لیے پانی بہت زیادہ اہم ہے۔ بات ہم کر رہے ہیں اسی پر، اور منور مرزا صاحب سے اس کا جواب لیں گے۔ منور مرزا صاحب، پاکستان کی معیشت میں پانی کے کردار سے تو ظاہر ہے انکار نہیں، کسی بھی ملک کی معیشت کے اوپر پانی کا کردار جو ہے وہ بہت اہم۔ میں آپ کو ایک مثال اگر یہ آبی جارحیت ہوتی ہے بھارت کی جانب سے تو کیا اثرات مرتب؟ دیکھیے، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ پہلے تو یہ دیکھ لینا کہ کتنے عرصے میں، مطلب ہم اپنے عوام کو ایک دم سے خوفزدہ تو نہیں کر سکتے نا کہ کل سے ہی دریا بند ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ ٹیک کرتے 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 اور دریا روکتے روکتے ان کو بہت ٹائم لگا۔ پھر یہ کہ وہاں جو فلڈنگ ہوگی، ان کے پاس ریزروائر تو ہے ہی نہیں۔ تو میں نے آپ سے یہ کہا نا کہ یہ ایک ہوکس ہے صرف اپنے عوام کے لیے، ٹھیک ہے؟ میں اسی لیے آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں نا کہ یہ ایک ہوکس ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ اب دوسری بات پہ آ جائیے، مطلب اس کا جواباً پاکستان نے کیا سٹیپس نہیں اٹھائے ہیں، اتنے سخت نہیں اٹھائے ہیں۔ آج جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو میٹنگ ہوئی ہے، آپ اسے کیسے اگنور کر سکتی ہیں؟ آپ دیکھیے کیا کیا نہیں پاکستان، دیکھیے انہوں نے ڈپلومیٹکلی ڈاؤن گریڈ کیا پاکستان کو، پاکستان نے بھی ان کو ڈپلومیٹکلی ڈاؤن گریڈ کر دیا۔ انہوں نے فوجی اس کا پابندی، انہوں نے بھی، پاکستان نے بھی ویزے بند کر دیے ہیں۔ تو مطلب پاکستان نے گورنمنٹ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ لیول کے اوپر یہ کام اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ لیول پہ ہی ہوگا نا، یہ میرے اور آپ کے لیول کے اوپر تو نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر وہ جو آپ آبی جارحیت کہتی ہیں، بالکل، یعنی ایک طرح سے انہوں نے اظہار ضرور کیا ہے کہ ہم تمہارا پانی بند کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے، اس کی دو باتیں آپ کے ذہن میں رکھیے گا، یہ ہمیں بھی ذرا صرف بولنے سے کام نہیں چلتا۔ ابھی آپ گزشتہ 2 مہینے سے کیا وہ کشمکش چل رہی ہے، لڑائی تو نہیں کیا تھا، کشمکش کا یہ زبردست ایسا لگ رہا تھا جیسے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، حکومت ہی ختم ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، وہ اس کو یہ کہہ رہا تھا۔ آپ کو پتہ چلا پانی کون بند کر سکتا ہے؟ صوبے نہیں کر سکتے، بند کون کر سکتا ہے؟ انڈیا کر سکتا ہے۔ تو اس لیے سب سے پہلے تو عوام کو بالکل کریکٹ بات بتائیں کہ دیکھو، ہم آپس میں دشمنی نہیں کر سکتے، آپس میں ہم ایک دوسرے کی کاٹ نہیں کر سکتے۔ ہمیں کس کی کاٹ کر، ہمیں ہوشیار کس سے رہنا ہے؟ اس سے جو جسے ہم اپنا دشمن کہتے ہیں، یعنی بھارت، اس کے پاس یہ پاس ہے۔ کیونکہ دیکھیں، مگر یہ دیکھیں، میں آپ کو 2-3 باتیں بتاؤں۔
سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے انڈیا کا خود صورتحال یہ ہے کہ اگر اس نے یہ جیسے معاہدہ معطل کیا ہے نا، اس کی اپنی ریور بہت بڑی ریور ہے برہما پترا، مین سارا یو پی وغیرہ کو سیلاب کرتی ہے. آپ کو پتا کہاں سے آتی ہے؟ وہ بھی چائنا سے ہوتی ہوئی آتی ہے. یہ ساری دریا کہاں سے نکلتے کہاں سے ہیں یہ بھی تو ہمیں پتا ہونا چاہیے نا. یہ ہمالیہ کا ایک لیک مان سروور ہے، وہاں سے نکلتے ہیں یہ. تو انڈیا یہ چائنا سے گزرتے ہوئے آتی ہے. تو اگر انڈیا پاکستان کے اوپر اس قسم کی کوئی جہریت کرتا ہے، کوئی ایسا اسٹیپ اٹھاتا ہے جس میں کہ انٹرنیشنل معاہدے کو بریک کرتا ہے، کل چائنا اس کے اوپر بھی چائنا کی اور ان کی بھی تو ایسے ٹسل رہتی ہے ہر وقت، ہمیں سارے وقت. تو کل چائنا ان کا پانی بند کر دے گا. اچھا اسی طرح بنگلہ دیش کا حال یہ ہے. تو یہ کرنا، اچھا میں آپ کو ایک اور مثال دے دوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کوئی صرف پاکستان ہی ایسا ملک نہیں ہے کہ جس کے دریا کہیں اور نکالے. دریا نیل ہے، ٹھیک ہے، وہ افریقہ کے 3 ملکوں سے گزرتا ہے. بالکل بات کریں گے. ہمیں تجزیہ کار سلمان رحمان صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں، ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم سلمان رحمان صاحب. جی وعلیکم السلام. سلمان صاحب، بڑے اہم موضوعات ہیں آج کے پروگرام کے، اور جو پہلگام حملہ ہوا جس کے بعد پھر اس کے بعد جو خطے کی جو ساری صورتحال رہی، اس کے بعد سلامتی کونسل کا جو اجلاس تھا، اور پھر اب پریس کانفرنس، بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ خطے کی صورتحال کو؟ کیا اثرات مرتب کرے گا خطے پر، اور آنے والے وقتوں کے لیے کیا ہمیں پیش بندی کرنی چاہیے؟ جی میں دیکھیں، یہ جو ابھی خطے میں صورتحال ہوئی ہے یہ کوئی نئی صورتحال نہیں ہے. بھارت کی ہمیشہ سے یہ عادت رہی ہے کہ جب بھی پاکستان کو معاشی مسائل درپیش ہوتے ہیں یا پاکستان پروگریشن کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو بھارت ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کو ڈسٹرب کرے. ابھی یہ جو حالیہ واقعات کشمیر میں ہوئے ہیں، یہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن ہے، یہ کوئی ٹرو کہانی نہیں ہے. بھارت نے خود ہی جو ہے اپنا فالس فلیگ آپریشن کیا ہے، اور اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ وہ پاکستان پہ دباؤ ڈالنا چاہتا تھا. کس چیز کا؟ اور لیکن اب پاکستان کی اکنامک سچویشن کو لے کے انڈیا جو ہے وہ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے. انڈیا یہ تو ایک بات تو بالکل کلیئر ہے نا کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے. اور اس وقت جب دنیا ایک پوری طرح سے جو ہے ایکسٹریمزم کی طرف جا رہی ہے، ہر طرف ایکسٹریم ایکشن ہو رہے ہیں. ابھی ٹرمپ کی پالیسیز کو لے لیجئے، چائنا کی ٹریڈ وار کو لے لیجئے، تو چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے یہ پہلا اسٹیپ انہوں نے لیا ہے کہ جی پاکستان کے اوپر پریشر ڈالا جائے. اور ظاہر سے تو وہ پریشر کس کے تھرو ڈل سکتا ہے؟ وہ انڈیا کے تھرو ڈل سکتا ہے. اب مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھوٹان نہیں ہے، پاکستان جو ہے وہ نیپال بھی نہیں ہے. تو پاکستان جو ہے وہ ایک واحد کنٹری ہے انڈیا میں، انڈیا کے نیبر میں، ادر دین چائنا، جو بیسکلی انڈیا کی جو بالادستی ہے، جو خود ساختہ بالادستی انڈیا قائم کرنا چاہتا ہے خطے میں، اس کی راہ میں رکاوٹ ہے. تو پاکستان کے خلاف جس طرح کے بھی ہتھ کنڈے ہوں وہ انڈیا کوشش کرتا ہے کہ وہ آزمائے. اور یہ بھی جو ابھی سارا کچھ ہوا ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی طرح کا ایک ہتھ کنڈا ہے، لیکن اس میں بھی انڈیا کو منہ توڑ جواب ملے گا. اور انڈیا اپنے مقاصد جو حاصل کرنا چاہتا ہے ان میں بالکل کامیاب نہیں ہو سکے گا. اور اس کی واضح وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو افواج ہے اس کو دنیا مانتی ہے کہ وہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ بیٹل ہارڈن فوج ہے، کہ جو کہ پچھلے 22-23 سال سے مسلسل جنگ کی فیلڈ کے اندر لڑ رہی ہے. اور ان کی بندوقیں جو ہے مسلسل جو ہے وہ دشمنوں کا مقابلہ کر رہی ہیں. اور اسی دوسری طرف اگر انڈیا کو آپ لے لیں تو انڈیا کی جو فوج ہے وہ اس کو اس طرح کے چیلنجز درپیش ہی نہیں ہے. آپ یہ سمجھ لیجئے کہ وہ جب لڑائی کے میدان میں آئیں گے نا تو پھر ان کو پتہ چلے گا کہ بیسکلی پاکستان کی فوج میں اور ان کی فوج میں کیا ڈفرنس ہے. اور یہ دنیا بھی جانتی ہے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ جی یہ جو ابھی انڈیا بڑکیاں مار رہا ہے اور گیدڑ بھبکیاں دے رہا ہے یہ اس پہ کسی بھی طریقے سے عمل کر سکے گا. کیونکہ اس وقت دنیا میں بھی جو سچویشن ہے، جو یوکرین اور رشیا کی وار نے جو خطے پہ اثرات چھوڑے ہیں، اور اس وقت غزہ کی جو صورتحال ہے، اس کے بعد یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے وہ اس بات کو
ہونے دے اور مطلب ایک نیا جنگی محاذ جو ہے انڈیا اور پاکستان جو کہ 2 نیوکلیئر اسٹیٹ بھی ہیں, نیوکلیئر کنٹریز ہیں, ان کے درمیان جنگ یا کسی بھی قسم کی وار سچویشن کریٹ ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں یہ انڈیا کی گیدڑ بھپکیاں ہی ہیں اور یہ گیدڑ بھپکیاں ہی رہیں گی, اور یہ آپ جو ہے بس انجوائے کیجئے انڈین میڈیا کو, اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہونے والا. اچھا ٹھیک ہے, لیکن پاکستان کو تو بدنام کرنے کی سازش کہیں گے نا سر. دیکھیں نا, پلوامہ حملہ ہوا تو پاکستان کو الزام کرتے خود ہیں, پہلگام حملہ خود کیا, اور اس کے بعد حالانکہ جو سوالات پاکستان کی جانب سے اٹھائے گئے, نہ انہوں نے کوئی شواہد دیے, نہ انہوں نے کوئی ویڈیوز ریلیز کی, جو ویڈیوز ریلیز کی وہ بھی فیک ثابت ہوئی, وہ بھی پرانے واقعات کو انہوں نے یہاں پہ جوڑ دیا. تو مطلب اتنے بھونڈے طریقے سے پروپیگنڈا کرنے کا بھی کوئی مطلب طریقہ, کہ ان کا جو جھوٹ ہے وہ ایک دن کیا 1 گھنٹہ بھی نہیں چھپ سکا. دیکھیں, دنیا کو پتا ہے کہ انڈیا جو ہے یہ سب حرکتیں جو کرتا ہے وہ اسی بھونڈے انداز میں پہلے بھی کرتا رہا ہے, اور اس دفعہ بھی بڑے ہی بھونڈے انداز میں یہ ساری جو بھی کچھ ڈرامہ رچایا گیا ہے, بھونڈا اندازی کیا گیا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ دنیا نے ان کے ساتھ جو ہے اظہار یکجہتی کا تو مظاہرہ کیا, مختلف ممالک کے سربراہوں نے مودی صاحب کو کال کی کہ اور ان سے اظہار یکجہتی کیا, کیونکہ بیسکلی ان کو ظاہر سے تھے انڈیا ایک بڑی ٹریڈنگ پاور ہے, ایک بڑی اکانومی ہے دنیا میں, تو وہ ایک مفادات اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ دنیا میں کسی ملک نے اس معاملے کو سیریس نہیں لیا. آپ کو کسی ایک ملک کی طرف سے اس طرح کسی قسم کے بیانات نظر آئے جو انہوں نے جس طرح انڈیا نے پاکستان پہ الزام لگایا ہے, تو پاکستان کے خلاف کسی ملک نے جو ہے وہ بیان دیا ہو, یا پاکستان کے خلاف کسی ملک نے جو ہے, تو کسی ملک نے اس چیز کو امپورٹنٹ لیا ہی نہیں اس سارے معاملے کو. اور ایک طرح سے انڈیا اپنے مقصد میں جو اس نے یہ سارا ڈرامہ رچایا تھا اس وقت جب جے ڈی وینس جو امریکہ کا وائس پریزیڈنٹ ہے وہ اپنے پرسنل دورے کے اوپر انڈیا آیا ہوا تھا, تو اس کے دورے کے دوران یہ کوشش کی گئی کہ کسی طرح سے دنیا کی اٹینشن جو ہے وہ اس طرف متوجہ کرائی جائے اور پاکستان کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کیا جائے. لیکن الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا اپنے اس مقصد میں ناکام ہو گیا, اور یہ ہمیں اچھی طرح نظر آ رہا ہے اس وقت انٹرنیشنل میڈیا میں کہ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس کو کوئی خاص اہمیت دی ہی نہیں. وہ انڈین میڈیا ہی ہے جو بیسیکلی بھونکے جا رہا ہے. جی سلمان رحمان صاحب, بالکل ایسا ہی ہے کہ صورتحال جو ہے خود انڈیا کے اپنے جو سوشل میڈیا کے جو کچھ مبصر ہیں وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ ہماری اپنی حکومت جو ہے وہ خود نہیں چاہتی کہ خطے میں امن ہو. دیکھیے بات یہ ہے اصل میں ان کی فلمیں تو جی منور مرزا صاحب بات کر رہے ہیں, سلمان صاحب اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. دیکھیں, یہ جو سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا کسی بھی ملک کا, جیسے ہمارے ملک کا ہے, ہمارا جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تھا تو انڈیا نے اس کو بہت ہائی لائٹ کیا. آپ ہائی لائٹ نہیں کیا تھا, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے جو انہوں نے, میں نے اس کو باقاعدہ اسٹڈی کیا اور اس کے اوپر ایک ریسرچ آرٹیکل لکھا, پاکستان میں بھی اور باہر بھی لکھا کہ انڈین میڈیا کس میتھڈالوجی کے تحت پاکستان کو, یہ تو کہہ دینا تو بڑی سمپل سی بات ہے نا. میڈیا کا کوئی ایکسپرٹ ہوگا وہ تو یہ دیکھنے کی کوشش کرے گا نا کہ انڈیا کس طرح پاکستان کو بدنام کرے. یہ کہتے ہیں پاکستان کو ہمیشہ بدنام کرتا ہے. ارے بھائی, بدنام کرتے ہیں تو آپ اس کا توڑ تو دریافت کریں گے. کون دریافت کرے گا؟ میڈیا کا ہی آدمی کرے گا نا, کوئی ایکسپرٹ کرے گا. یہ صرف بولتے رہیں گے کہ ہم توڑ دریافت کر رہے ہیں اور ہم. تو میں نے اس کے اوپر باقاعدہ بیٹھ کر 7 PhD کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ریسرچ کروائی کہ انڈیا نے کیا طریقہ کار اختیار کیا تھا جعفر ایکسپریس کے. آپ میں سے کسی نے کام کیا؟ ہماری کسی یونیورسٹی نے کام کیا؟ نہیں کیا نا. آپ کرتے تو ہیں نہیں کچھ بھی. اس لیے انڈیا جو ہے وہ آج دیکھیں نا, میں اب یہ جو میں کسی کوئی وہ نہیں کرنا, میں صرف ایک دیکھیے ٹرمپ نے, آپ نے دیکھا ہے اس کا ٹویٹر, اس کے اوپر اس نے کیا بیان دیا ہے. سعودی عربیہ سے میں تھے وہ مودی اور وہاں سے آئے. آپ نے سعودی عربیہ کا بیان دیکھا ہے, انہوں نے کیا دیا ہے, دیکھ لیں ان بیانات کو, میں ریپیٹ نہیں کروں گا. تو انہوں نے اسے فلی ایکسپلائٹ کیا ہے. دیکھیے وہ کرتے ہیں وہ ایکسپلائٹ. آپ کو بھی یہ آرٹ آنا چاہیے, صرف زبانی بولتے رہنے سے نہیں. وجہ یہ کہ آپ کو جا کر کہاں آپ انڈیا کو بیٹ کر سکتے ہیں.
यहाँ क्या पाकिस्तान में बैठ के इंडिया को आप बीट करेंगे? अपने ही अवाम को बताते रहेंगे हमें तो पहले ही इंडिया के हम खिलाफ हैं। हम तो खुद कह रहे हैं कि अगर इंडिया की हिम्मत हुई और उसने कभी ऐसा किया तो हम आखिरी बच्चे तक वो कर देंगे कुर्बान। क्वेश्चन तो ये है कि हमें बदनाम कहाँ किया जाता है? हमें किया जाता है इंटरनेशनली किया जाता है। आप कहाँ जाके कमज़ोर पड़ते हैं? सलामती कौंसिल में जाके कमज़ोर पड़ते हैं। आप कहाँ जाके कमज़ोर पड़ते हैं? वर्ल्ड बैंक में कमज़ोर पड़ते हैं। आप कहाँ जाके कमज़ोर पड़ते हैं? IMF में कमज़ोर पड़ते हैं। तो आपका प्रोपेगेंडा जो है, आपका जो उनके प्रोपेगेंडा, उनके प्रोपेगेंडे का जो जवाब है आपको देने के लिए अपने आप को भरपूर तरीके से अपने अवाम को आप मुतमईन कर रहे हैं कि जी वो इंडिया ने किया। हम तो मुतमईन हैं ऑलरेडी कि ये इंडिया जो कुछ कर रहा है वो गलत कर रहा है, इंडिया जो कुछ कर रहा है वो जारहाना अंदाज में कर रहा है, इंडिया जो कुछ क्या नहीं किया इंडिया ने? पाकिस्तान के जंग की, पाकिस्तान के दो पाकिस्तान ने जवाब दिया। मेरी बात सुने, पाकिस्तान ने 2 टुकड़े कर दिए उन्होंने चालबाजी करके और धोखेदही से। किया नहीं किया? 71 में क्या हुआ था? धोखाधड़ी से। तो क्या नहीं वो करते? लेकिन हम बोलते बहुत हैं मगर ना तो हम उसका जवाब देने की तैयारी करते हैं ना। मैं आपको बड़ी साफ बात बता रहा हूं आपको। टाइम अब बिल्कुल मुख्तसर रह गया है। मैं बात करना चाहूंगी सलमान रहमान साहब से भी, लास्ट कमेंट लूंगी मैं। सलमान रहमान साहब, आप इत्तेफाक करेंगे मुनव्वर साहब की बात से कि हम खुद ही अपने आप को ही खुद क्लियर करने की कोशिश करते रहते हैं, वो जवाब नहीं देते। किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे, कुछ इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म्स को हम यूज नहीं करते, ऐसा ही है? नहीं जी, मैं इत्तेफाक नहीं करूंगा मिर्जा साहब से, बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करूंगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पहली बात यह कि बुराई के जवाब बुराई से नहीं दिया जाता। पाकिस्तान एक पॉजिटिव मुल्क है और वो अपना पॉजिटिव किरदार ही निभा रहा है, सारी दुनिया को ये पता है। और पाकिस्तान जो है वो हर फोरम पे इसके खिलाफ आवाज उठाता है। पाकिस्तान में जो मुतल्लिका फोरम्स हैं, UN का फोरम है और इसका OIC का फोरम है, वहां पे जो है इसके खिलाफ आवाज उठाता है और हर इंटरनेशनल फोरम में आवाज उठाता है। डिप्लोमेटिकली उठाना चाहिए। सिर्फ बड़कियां मारने से जो है मसाइल हल नहीं होते। अगर इंडिया जो है वो एक तरह से जो है ये जो मीडिया में गंदगी फैला रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान भी उसी राह पे चल पड़े। बहुत शुक्रिया सलमान रहमान साहब, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया मुनव्वर मिर्जा साहब के आप तशरीफ लेके आए। बहुत शुक्रिया इकबाल अडवाणी साहब, आपने वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया मेजर रिटायर्ड फवाद सिद्दीकी साहब के, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, भारत खिते में अपनी हाकमियत बनाने के लिए इस तरह की हरकतें करता है, प्रोपेगेंडा करता है, पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करता है। बहुत ज़रूरी है कि वाकई भरपूर जवाब दिया जाए और भरपूर जवाब दिया गया है। सोचिएगा ज़रूर। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।